बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक के साथ हामिद मीर आपकी खिदमत में हाजिर है। पिछले दिनों पार्लियामेंट का एक मुश्तरका इजलास हुआ जिसमें कई दिन तक सिक्योरिटी की सूरत हाल पर गुफ्तगू हुई। इस तफसीली गुफ्तगू के बाद पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में एक 14 नुकाती मुतफ़िका करारदाद मंजूर की गई। सिक्योरिटी की सूरत हाल पर जो पार्लियामेंट में एक मुतफ़िका करारदाद सामने आई, इस पर पाकिस्तानियों की एक बड़ी अक्सरियत में उम्मीद पसंदी पैदा हुई, क्योंकि एक तवील अरसे के बाद एक अहम इशू पे पार्लियामेंट के अरकान हुकूमत और अपोजिशन के उनके दरमियान इत्फाक राय सामने आया। अब ये जो पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में मुतफ़िका करारदाद मंजूर हो गई, इसके जो 14 नुकात हैं उस पर अमल दरामद की भी ज़रूरत है और एक पार्लिमानी कमेटी की तश्कील का भी वादा किया गया है। ये कमेटी कब बनेगी और वो कौन कौन से अहम इशूज़ हैं जिन पर कौम चाहती है कि पार्लियामेंट के अरकान मज़ीद इत्फाक राय करें। इस सिलसिले में जो हालिया मालियाती बहरान है उस पर भी यकीनन आप और हम सब चाहते हैं कि जो सियासी क़यादत है वो इत्फाक राय का मुज़ाहरा करे। क्या ये मुमकिन है? तो आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि मज़ीद कौन से ऐसे मामलात हैं जिन पर हमें इत्फाक राय की ज़रूरत है। जनाब नजमुद्दीन खान साहब हैं, वफाकी वज़ीर, वो हमारे मेहमान हैं। उनके साथ हैं जनाब सेनेटर इलियास बलोच साहब, अवामी नेशनल पार्टी से उनका ताल्लुक। मोहतरमा मारवी मेमन साहिबा मुस्लिम लीग कायद-ए-आज़म की नुमाइंदगी कर रही हैं। जनाब ख्वाजा साद रफ़ीक साहब मुस्लिम लीग नून के मरकज़ी रहनुमा, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। नजमुद्दीन खान साहब, जो मुश्तरका करारदाद थी उसमें एक नुक्ता यह भी था कि एक स्पीकर साहबा की तरफ से एक मुश्तरका कमेटी बनाई जाएगी और वो कमेटी जो है वो फिर मामलात को आगे लेके बढ़ेगी। अभी तक कमेटी तश्कील नहीं पाई, इसकी क्या वजह है? देखो जी, हमारा तो पहले से मौक़िफ़ है कि पार्लियामेंट जो है वो बाइख्तियार हो और तमाम पार्लियामेंट ने स्पीकर को इख्तियार दिया है कि तमाम पार्टियों के मशवरे से एक कमेटी बनाया जाए। और मेरे ख़्याल में अब जो डिबेट शुरू होने वाला है प्रेसिडेंट की स्पीच पर, उससे पहले पहले हमारा तवक्को है कि स्पीकर के इख्तियार जो पार्लियामेंट का वो इख्तियार है उसी के मुताबिक वो बहुत जल्द कमेटी बनाएंगे और इस पर आगे अमल दरामद होगा। जी इलियास बलोच साहब, एक चीज़ नोट किया लोगों ने कि पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में एक मुतफ़िका करारदाद मंजूर हुई। करारदाद में कहा गया कि कबायली इलाकों से मरहलावार फ़ौज को वापस बुलाया जाएगा, मुज़ाकरात का ऑप्शन इस्तेमाल किया जाएगा और बहुत उसको लोगों ने वेलकम किया। लेकिन फ़ौरन ही कबायली इलाकों में अमेरिका के मिसाइल हमले दोबारा शुरू हो गए। तो इस पर आप क्या कहेंगे कि क्या पार्लियामेंट की जो मुश्तरका करारदाद है, मुतफ़िका करारदाद है, क्या उसकी रिस्पेक्ट नहीं की जा रही? मीर साहब, मैं तो आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और सबसे पहले मैं पाकिस्तान की सारी सियासी पार्टियों को मैं शुक्रिया अदा करता हूँ और उनको मैं अप्रिशिएट करता हूँ कि उन्होंने मुल्क की बेहतरी के लिए एक मुतफ़िका करारदाद पास की और मुतफ़िका करारदाद पास करने के बाद उन्होंने ये फैसला किया कि पार्लियामेंट इज़ सुप्रीम एंड द पार्लियामेंट ने जो डिसीजन 14 पॉइंट्स लिए हैं वो बड़े इम्प्रेसिव हैं और Rome was not built in a day. Let the speaker should gain some time. वो डिस्कस ही कर रही होंगी लोगों के साथ और उसके बाद वो 14 निकाती प्रोग्राम आएगा। जहाँ तक आप अमेरिकन हमले का कहते हैं, मैं उसे कंडम करता हूँ और मैं ये समझता हूँ कि ये हमला जो है ये नाजायज़ है और बिल्कुल नाजायज़ है। आज हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी इसे कंडेम किया है, आज अखबार में आपने पढ़ा है। और मेरा ख्याल है कि आइंदा उनको कम से कम अमेरिकन को अब ये सोचना चाहिए कि पूरी पार्लियामेंट मीन पूरी नेशन डजंट लाइक दिस थिंग, तो दे शुड नॉट बिहेव अगेंस्ट द होल नेशन, दे शुड नॉट बिहेव। मेरा ये मकसद। जी मारवी, और कौन से ऐसे इश्यूज हैं जिन पर कि पार्लियामेंट को मुतफ़िका पॉलिसी इख्तियार करनी चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो इसी पे कर लें तो बहुत बड़ी बात है, क्योंकि ये सिर्फ ये रेजोल्यूशन नेशनल सिक्योरिटी रेजोल्यूशन है और हम देख रहे हैं कि काफ़ी 2-3-4 दिनों से इसकी वायलेशंस हो ही जा रही हैं और हो ही जा रही हैं। तो यही हो जाए तो बहुत। वायलेशन कौन कर रहा है? वायलेशन हुकूमत की तरफ से हो रही हैं और जो लोग जिन्होंने साइन किए हैं उनकी तरफ से हो रही हैं। अमेरिका ने तो खैर ऑब्वियसली अमेरिका कर रहा है वायलेशन पाकिस्तान की सॉवरेन टेरिटोरियल इंटेग्रिटी की,
اور حکومت کا یہ کہنا کہ جی اس کو کنڈیم کرتے ہیں، اب میرے خیال میں وہ ٹائم گزر کے اٹس ناٹ گڈ انف. قوم آپ کے سامنے یہ نہیں ایکسیپٹ کرنے کو تیار ہے کہ وہ گڈ انف ہے. اب ان کو کوئی ایکشن چاہیے. جیسے کہ آپ کو پتا ہے ایران نے شوٹ ڈاؤن کر لیے تھے رشین پلینز جب ان کی فضا میں آئے تھے. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ وہ آپ شوٹ ڈاؤن کریں یا نہ کریں، میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ دو آپشنز ہیں، یا حکومت مظلوم ہے یا ملوث ہے. کیونکہ اب قوم یہ کہہ رہی ہے، اب جب آپ باہر جاتے ہیں اور لوگوں سے بات کرتے ہیں تو صرف دو ورڈز آپ کے سامنے آتے ہیں، حکومت یا مظلوم ہے یا ملوث ہے. اس میں تو وچ ون از اٹ؟ ہمیں تو نہیں سمجھ میں آ رہا، اور ہم انڈیکیشن نہیں دینا چاہ رہے بیکاز ہم چاہ رہے ہیں کہ یہ جو 14 پوائنٹس ہیں ان کی امپلیمنٹیشن ہو. ہم نے بہت محنت سے یہ 14 پوائنٹس آگے کیے ہیں، ہم سب نے سائن کیا ہے. وی ٹیک دس ویری سیریسلی، ہماری بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے کہ یہ 14 پوائنٹس پہ کام ہو. اب امریکہ تو ڈزنٹ کیئر، اس میں تو نہیں ہے، وہ تو اپنا کرتا رہے گا جو اس نے کرنا ہے. ہم نے ایز ون قوم، ایز ون یونیفائڈ نیشن جو ہے اس کا جواب دینا ہے. اور بڑے ایشوز ہیں آپ نے اور ایک اس پہ ہم آئیں سٹیٹمنٹ گے. دیا کہ حکومت یا تو مظلوم ہے یا ملوث ہے. خواجہ صاحب آپ حکومت نہیں ہے، ایک چھوٹا سا اگر آپ جواب دے دیں اس کا. دیکھیے حکومت نہ مظلوم ہے اور نہ ملوث ہے. گورنمنٹ نے بڑا سیریسلی اس بات کو لیا ہے، اور میں نے آپ کو سب سے پہلے یہ کہا ہے کہ آئی ایم ون آف دی کولیشن پارٹنر، کہ ہم اسے کنڈیم کرتے ہیں، اسٹرانگلی کنڈیم کرتے ہیں. اور وزیر اعظم نے بھی کنڈیم کیا ہے. یہ بی بی جو کہہ رہی ہے کہ مظلوم ہے عوام کہتی، یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ جذبات میں آ کے یہ بولتی ہیں. یوتھ ہمیشہ اسی طریقے سے بولتی قوم یہ بول رہی ہے، ہے. صرف میں نہیں کہہ رہی. یوتھ ہمیشہ اسی طرح بولتی ہے. ہم تو بوڑھے لوگ ہیں، لیکن بات سیدھی سی ہے کہ آپ کے سب بال سفید ہوئے، اندر سے آپ جوان ہیں. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ریزولوشن کو امپلیمنٹیشن کرانا وہ بات ضروری ہے، وہ کرانی چاہیے اور جلدی کرانی چاہیے. میرا مطلب خواجہ سعد رفیق صاحب، اس میں مسلم لیگ نون نے بھی بہت اہم رول پلے کیا 14 نکاتی قرارداد کو منظور کروانے کے لیے. اب اس کو عملی جامہ پہنانے کے لیے کیا لائن آف ایکشن ہے آپ کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامد میر صاحب، یہ بڑا اہم سوال ہے. پارلیمنٹری قرارداد منظور ہو چکی ہے، اب اس کی انٹرپریٹیشن کا معاملہ آئے گا. اور اسپیکر صاحبہ کو ٹھیک ہے فطری طور پہ کچھ وقت ملنا چاہیے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو قومی اسمبلی کا اگلا اجلاس ہے اس سے پہلے یہ پارلیمنٹری کمیٹی بننی چاہیے، نمبر 1. دوسری بات یہ ہے کہ جو گائیڈ لائن پارلیمنٹری کمیٹی دے گی اس پہ عمل درآمد پھر ہماری سیکیورٹی فورسز نے کرنا ہے. اب یہ ہماری عسکری قیادت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے مائنڈ سیٹ کو بدلیں جو 8-9 سال بلکہ پچھلے 60 سالوں میں نہیں بدلا، اور یہ سمجھ لیں کہ پوری ریاست خطرے میں اور خود ان کا اپنا وجود بھی. جو پولیٹیکل لیڈرشپ گائیڈ لائن دے منتخب حکومت اور اپوزیشن مل کے، اس کو فالو اپ ہماری عسکری جو وہاں پہ قوت ہے اس نے کرنا ہے. ایک میں یہ سمجھتا ہوں زیادہ بہتر نجم صاحب اور بلور صاحب جانتے ہیں، اس مقامی ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ اگر پولیٹیکل ایجنٹس کے ذریعے اور سول اتھارٹی اور سول گورنمنٹ کے ذریعے جو ہے وہ عمل درآمد ہوگا تو اس کا فائدہ ہوگا. ہم نے یہ نہیں کہا کبھی بھی کہ ایک دم فوج وہاں سے نکال لی جائے، کیوں ہم فوج بھیجنے کے حق میں نہیں تھے، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سیز فائر ہونا چاہیے. سیز فائر نہیں ہوا، اور ہم نے کمپرومائز کیا ہے، اور بھی پارٹیز نے کمپرومائز کیا کیونکہ ساری بات کسی جماعت کی نہیں مانی جا سکتی تھی. ہم ابھی یہ سمجھتے ہیں کہ پارلیمنٹری کمیٹی کو سب سے پہلے سیز فائر کے لیے آگے بڑھنا چاہیے، اور اس میں جرگوں کی بات کی گئی ہے. یہ وہی بات ہے جو قوم کی امنگوں کے مطابق ہے. اب دیکھنا یہ ہے کیا ہمارے جو لوگ جو سیکیورٹی فورسز کے لوگ ہیں وہ قوم کی امنگوں کی نمائندہ پارلیمنٹ کی پاس کردہ متفقہ قرارداد کے عین مطابق پرسیو کرتے ہیں یا اپنی مرضی کرتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے ہمارے حکمران جو ہیں ان پہ اس وقت بڑا پریشر ہے، یہ سچی بات ہے، بڑے دباؤ میں ہیں، وہ انٹرنل ایکسٹرنل پریشر ہیں، کوئی بھی ہوتا دباؤ ہوتے ہیں اس پہ، لیکن انہیں امریکی دباؤ کے نیچے سے نکل کے اور جرت کے ساتھ کھڑے ہو کے فیصلہ کرنا پڑے گا. میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ وہ جو جرت رندانہ ہے نا، وہ بعض اوقات مرنے سے بچا لیتی ہے. اگر تو ہمارے حکمران اس جرت رندانہ کا مظاہرہ کریں اور حوصلے کے ساتھ کھڑے ہوں تو پوری قوم کریڈٹ ڈسکریڈٹ کے چکر میں پڑے بغیر تمام پولیٹیکل پارٹیز ان کے ساتھ کھڑی. ماروی آپ کی تائید کر رہی ہیں، اس پہ مسلم لیگ نون اور کاف کا موقف ایک نظر آ رہا ہے مجھے. نہیں، پوری قوم کی بات ہے نا، یہ ہم تو پارٹیوں کی بات ہی نہیں کر رہے. اچھا، ایک نجم الدین خان صاحب سے ایک بات کر لوں. سعد رفیق صاحب نے ایک بڑی اہم بات کی ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ یہ نہیں کہہ رہی کہ قبائلی علاقوں سے فوج واپس آ جائے، وہ یہ کہہ رہے ہیں سیز فائر بہت ضروری ہے. فضل الرحمان صاحب یہ بات کر رہے ہیں، سیز فائر ابھی تک کیوں نہیں ہوا؟ دیکھو جی، ایگریمنٹ میں جو قرارداد پاس ہوا ہے، جو فیصلے ہو چکے ہیں، اس میں یہ ہوا ہے کہ فوج کی واپسی اس وقت ہوگا جب وہاں لا اینڈ آرڈر کی